بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے جو بھی آپ کے سامنے پڑھی گئی، جسے صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ عبد الرحمن ابن صخر الدوسی رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب انسان انتقال کر جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ بھی رک جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. انتقال کے بعد، مرنے کے بعد، اگر اس کی کوئی نیکی جاری رہتی ہے، اس کے کچھ اعمال مرنے کے باوجود جاری رہتے ہیں، جن کا اجر و ثواب اسے مرنے کے بعد بھی ملتا رہتا ہے، پہنچتا رہتا ہے، تو یہ تین اعمال ہیں، تین نیکیاں ہیں. ورنہ تو جیسے ہی آنکھیں بند ہوئی، روح قبض ہوئی، ہمارا عمل ختم، ہماری نیکیاں، ہمارا اجر و ثواب بس اتنا ہی جتنا ہم نے اپنی زندگی میں کیا، اپنی زندگی میں کمایا. وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، انسان کو بس وہی عمل فائدہ دے گا جو خود اس نے کیا ہو، قرآن کہتا ہے. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین اعمال ایسے ہیں انسان کے، تین نیکیاں ایسی ہیں انسان کی، جو اس کی وفات اور اس کی موت کے بعد بھی ان کا اجر و ثواب جاری رہے گا. عمل تو وہ زندگی میں کیا، اب وہ قبر میں، عالم برزخ میں ہے، قبر میں ہے، لیکن باقاعدہ اس کے اجر و ثواب میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، نیکیاں ملی جا رہی ہیں. کیا ہیں یہ تین اعمال؟ کہا الا من صدقت جاریہ. سب سے پہلا عمل صدقہ جاریہ، کہ اس نے اپنی زندگی میں صدقہ جاریہ کیا ہو، تو یہ مرنے کے بعد بھی کنٹینیو ہوتی ہے نیکی، مرنے کے بعد بھی اس کا اجر و ثواب کنٹینیو رہتا ہے. صدقہ جاریہ کیا ہے؟ دیکھو، ایک ہوتا ہے عام صدقہ. عام صدقہ یہ ہے کہ کوئی بھوکا آیا، آپ نے اسے ایک وقت کا کھانا کھلا دیا، صدقہ ہوا یہ. کوئی پیاسا آیا، آپ نے اسے پانی پلا دیا، صدقہ ہوا یہ. کوئی برہنہ شخص آیا، بے لباس شخص آیا، کپڑے نہیں، آپ نے کپڑے دے دیا، صدقہ ہوا یہ. یہ عام صدقہ ہے. ایک صدقہ ہے جسے صدقہ جاریہ کہا جاتا ہے، جو وقتی طور پہ نہیں، وہ ختم نہیں ہوتا ہے، اس کا سلسلہ جاری رہتا ہے. مسجد بنا دیا مثال کے طور پر، اب ظاہر بات ہے مسجد تو ماشاءاللہ قیامت کی صبح تک رہے گی انشاءاللہ، صدیاں صدیاں رہے گی مسجد انشاءاللہ. اب ضروری نہیں کہ پوری مسجد بنائے، کہ پوری مسجد بنائے تو ہی صدقہ جاریہ. آپ کی جانب سے اللہ کے کسی گھر میں، کسی مسجد میں ایک اینٹ بھی لگ گئی نا، وہ صدقہ جاریہ ہے. آپ جو اعلان ہوتا ہے، آپ تعاون دیتے ہیں مسجدوں کے لیے، مختلف مساجد کے لیے آپ جو تعاون دیتے ہیں، زمین کی خریدی ہے یا کنسٹرکشن ہے مسجد کا، اعلان ہوتا ہے آپ جو تعاون دیتے ہیں، یہ صدقہ نہیں ہے، صدقہ جاریہ ہے. یہ آپ کے پیسوں سے ایک اینٹ بھی اگر اس مسجد میں لگ گئی، جب تک یہ مسجد قائم ہے، یہ مسجد کھڑی ہوئی ہے اور یہاں اللہ کی عبادت ہو رہی ہے، اور لمحہ لمحہ آپ کو اس کا اجر و ثواب مل رہا ہے، صدقہ جاریہ. کنواں کھدوا دیا آپ نے مثلا، کہیں پانی کی قلت تھی، پانی کی کمی تھی، وہاں آپ نے کنواں کھدوا دیا، یا تو تنہا اپنے پیسوں سے، یا آپ کئی ساتھی مل کے سب تھوڑے تھوڑے پیسے ڈال کے آپ نے کنواں کھدوا دیا،
اب پورے علاقے کے لوگ وہاں پانی سے فیض یاب ہو رہے ہیں، بستی کے لوگ پانی سے فیض یاب ہو رہے ہیں، صدقہ جاریہ ہے یہ. تو کہا سب سے پہلی نیکی جس کا اجر و ثواب مرنے کے بعد بھی جاری ہوتا ہے صدقہ جاریہ. اس لیے یاد رکھو اپنی وفات سے پہلے یہ کوشش ضرور کرنا کہ کچھ ہم جیتے جی ایسا کوئی صدقہ کر جائیں. بعض لوگوں کو اپنی اولاد پہ ضرورت سے زیادہ بھروسہ رہتا ہے، ارے ہماری اولاد کر لے گی. ٹھیک ہے، واقعتاً کچھ لوگوں کی اولاد اتنی وفادار ہوتی ہے کہ والدین کے انتقال کے بعد والدین کی آخرت کی فکر کر کے واقعی خرچ کرتی ہے، والدین کے نام سے کیا کیا بنا دیتی ہے، مسجد بناتی ہے وغیرہ وغیرہ. لیکن اکثر کیا تصویر اور کیا منظر پیش دکھتا ہے سماج اور معاشرے میں، مرنے کے وقت کچھ آنسو بہا دیں گے، رو دیں گے، بس اس کے بعد وہ جو چھوڑا ہوا مال میراث ہے نا، اس کو حاصل کرنے کے لیے بھائیوں میں ایسی جنگ ہوگی، بہنوں میں ایسی جنگ ہوگی، ایسی لڑائی ہوگی کہ ولیعاذ باللہ کسی کو فکر نہیں کہ جس باپ نے ہمارے لیے اتنا چھوڑا ہے اس کے لیے کچھ کریں. نہیں نہیں، یہ ایک پائی میرے حصے میں کم نہیں آنا چاہیے، سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے اولاد پہ زیادہ تکیہ مت کرو، اولاد کو نیک بنا دو، اسے جو کرنا ہے وہ بعد میں کرے گی، لیکن اپنی آخرت کا سامان آپ کر جاؤ، اپنی زندگی میں کوئی صدقہ جاریہ کر جاؤ. تو پہلی چیز ہے الا من صدقت جاریہ، دوسری چیز ہے او علم ينتفع به، کہ دوسری نیکی، دوسرا عمل جس کا ثواب موت کے بعد بھی انسان کو قبر میں ملتا رہے گا، علم، علم جس کے ذریعے سے دنیا فائدہ اٹھا رہی ہے. مرنے والا مر گیا لیکن جب وہ زندہ تھا اس نے علم چھوڑ دیا، علم سکھا دیا، اب اس کے دنیا سے جانے کے بعد اس کے علم سے دنیا فائدہ اٹھا رہی ہے، لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو جب تک اس کے علم سے استفادے کا یہ سلسلہ جاری ہے، ادھر اس کے اجر و ثواب اور نیکیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے. علم سے مراد کیا؟ کتابیں لکھ گئے مثلا، ہم صحیح بخاری پڑھ رہے ہیں، ہم صحیح مسلم پڑھ رہے ہیں، ہم حدیث کی کتابیں دنیا پوری پڑھتی ہے. ذرا سوچو امام بخاری کو کتنا ثواب نہیں پہنچتا ہوگا، اللہ اکبر، جب دنیا کے سارے مسلمان صحیح امام بخاری کی لکھی ہوئی جمع کی ہوئی حدیثوں کی کتاب صحیح بخاری کو جب پڑھتے ہوں گے، تو گزشتہ 12 صدیوں سے، 1200 سال سے امام بخاری کو کتنا اجر و ثواب نہیں ملنا ہوگا. علم، یا اسی طرح سے شاگرد، مرنے والا استاد تھا، اس نے اپنا علم اپنے شاگردوں میں منتقل کیا، اور اس کے پاس پڑھنے کے بعد شاگرد زمین میں پھیل گئے، اب وہ دین کی خدمت کر رہے ہیں. یہ شاگرد جتنی خدمت کریں گے، ان کا جو استاد تھا جس نے کہ انہیں علم دیا، علم سکھایا، وہ دنیا سے جا چکا، وہ قبر میں ہے، قبر میں ہڈیاں ہو گئی، لیکن اللہ اکبر اجر و ثواب کا سلسلہ اس کے حق میں جاری ہے. تو علم، او علم ينتفع به، کہ وہ علم کہ جس کے بعد اس سے فائدہ اٹھایا جاتا ہو. تیسری چیز او ولد صالح يدعو له، نیک اولاد جو انسان کے مرنے کے بعد اس کے حق میں دعا کرتی ہو. دیکھو دعا جو ہے نا ہر مومن کی پہنچتی ہے، ہر مومن کی دعا دوسرے مومن کو لگتی ہے، پہنچتی ہے، اور ہمیں سکھایا بھی گیا ہے کہ جب ہم دعا کریں صرف اپنے لیے، اپنے بیوی بچوں کے لیے نہیں، سارے مسلمانوں کے لیے، سارے مومنین کے لیے. کتنی دعائیں نہیں قرآن میں، رب اغفر لی ولی والدی ولل مؤمنین، اللہ مجھے معاف کر دے، میرے ماں باپ کو معاف کر دے، سارے اہل ایمان کو معاف کر دے. دعا تو سب کی پہنچتی ہے، لیکن یہاں خاص جو اولاد کا ذکر حدیث میں ہے کہ نیک اولاد جو دعا کر رہی ہو اپنے والدین کی وفات کے بعد والدین کے لیے، تو خاص اولاد کا ذکر اس لیے کہ اولاد یہ آدمی کا عمل ہے. یہ اولاد نیک ہے کیوں؟ ماں باپ نے تربیت کی اس لیے نیک ہوئی وہ،
اولاد نیک بنتی ہے تو اس کا اعزاز بھی ماں باپ کو جاتا ہے اور اولاد بگڑتی ہے تو اس کے اولین سبب بھی ماں باپ ہوتے ہیں توجہ نہیں دیئے تربیت نہیں کی اولاد بگڑتی ہے تو چونکہ آپ نے اپنی تربیت کے ذریعے سے اولاد کو نیک بنایا ہے تو یہ اولاد کیا ہو گئی آپ کا اپنا عمل ہو گئی اور اسی لیے سب سے زیادہ جس کی دعا ہمیں لگتی ہے مرنے کے بعد اور فائدہ پہنچاتی وہ اولاد کی دعا ہے نیک اولاد کی دعا دنیا والے دوسرے لوگ دنیا سے ہمارے رخصت ہونے کے بعد دو چار دن یاد رکھیں گے ہفتہ دو ہفتہ یاد رکھیں گے مہینہ دو مہینے یاد رکھیں گے سمجھ رہے ایک اولاد ہے ایک اولاد ہے وفادار اولاد اور سچی اولاد ہو وہ ماں باپ کو زندگی بھر یاد رکھتی ہے بلکہ موت کے بعد تو دل میں ماں باپ کی قدر اور بڑھ جاتی ہے وہ تڑپ کر دعا کرتی ہے وہ گریہ و زاری کے ذریعے دعا کرتی ہے اس لیے اولاد کی دعا سب سے زیادہ فائدہ پہنچاتی ہے انسان کو دنیا سے رخصت ہونے کے بعد تو یہ تین نیکیاں یہ تین اعمال ہیں جن کا سلسلہ جن کے ذریعے سے اجر کا سلسلہ نیکیوں کا سلسلہ مرنے کے بعد بھی انسان کے حق میں جاری رہتا ہے دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو آپ سبھی سننے والوں کو یہ تینوں قسم کے اعمال اپنی زندگی میں کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہم آمین وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین